बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 30 मार्च 2023 रोज़ जुमेरात 8 रमज़ान बमुताबिक 1444 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की खबरें बर वक्त हासिल करना चाहते हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। रियाद में नाकारा गाड़ियों के मरकज़ तशलिया में लगने वाली आग पर काबू पा लिया गया। सऊदी अरब में रियाद रीजन के अल हायर तशलिया में लगने वाली आग पर शहरी दफा की टीमों ने काबू पा लिया। कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। वादे रहे कि सऊदी अरब में तशलिया नाकारिया गाड़ियाँ जो हैं उसके मरकज़ को कहा जाता है। शहरी दफा ने ट्विटर पर बयान में कहा कि अल हायर तशलीह में आग लगने की इत्तला फायर ब्रिगेड की जो टीमें हैं फौरी तौर पर पहुँच गईं और आग पर काबू पा लिया गया। अलजौफ रीजन में पुलिस को रिश्वत देने की जो है कोशिश करने पर एक रहायशी गिरफ्तार। अलजौफ के इलाके में सिक्योरिटी जो गश्ती फोर्स है उसने युगांडा की शहरियत के एक रहायशी को गिरफ्तार किया है। वो किसी जो एक इलीगल जो बंदे को अपनी गाड़ी में छुपा कर ले जा रहा था, तो रहायशी जो है उसने सिक्योरिटी वाले जो अहलकार को रिश्वत भी देने की कोशिश की, जिस पर जो है मुल्ज़म को और दोनों को दूसरे को भी गिरफ्तार कर लिया गया और उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करके पब्लिक प्रोसिक्यूशन के हवाले कर दिया गया। रमज़ान मुबारक में मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आने जाने के लिए 60 रास्ते मखसूस। रमज़ान मुबारक के दौरान नमाजियों और ज़ायरीन के मस्जिद नबी आने जाने के लिए 60 रास्ते मखसूस कर दिए गए। सऊदी खबरसार इदारे एसपीए के मुताबिक सऊदी अरब की हुकूमत ने नमाजियों और ज़ायरीन की सहूलत को सामने रखते हुए उनकी मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में रसाई आसान बनाने, नमाजियों को इबादत के लिए पुरसकून माहौल की फ्राहमी और ज़ायरीन की हिफाजत और सलामती के लिए गैर मामूली इंतजाम किए गए हैं। बताया गया है कि इन इंतजाम के तहत नमाजियों को जमा करने के लिए 60 अहम और सानवी राहदारियाँ जो हैं वो मखसूस की गई हैं और इसके अलावा ज़ायरीन के लिए कायम 60 राहदारियों में 38 जो हैं वो मरकज़ी राहदारियाँ, 14 ज़ैली और 8 एमरजेंसी रास्ते हैं। और इन रास्तों का मकसद मस्जिद नबी में ज़ायरीन और नमाजियों के दाखिले को आसान बनाना, उनकी हिफाजत का ख्याल रखना है, रश को कंट्रोल करना है ताकि भगदड़ ना हो सके। इसके अलावा इन राहदारियों के बायस मस्जिद में नमाज के लिए मखसूस जगहों पर ज़ायरीन को तकसीम करना, मस्जिद नबी में मर्दों और ख़वातीन के लिए मखसूस मकामात और सहन में नमाजियों की निगरानी करना मुमकिन बनाया गया है। वहाँ में इफ्तार दस्तरखान जो है कदीम अवाम पकवान से सज गए। सऊदी अरब के बाहर रीजन में रमज़ान के दौरान कदीम अवामी पकवान गैर मामूली मकबूलियत हासिल करने लगे हैं। सरकारी खबरसार एजेंसी एसपी के मुताबिक बाहर रीजन के शहरों, कस्बों और किरियों में इफ्तार और सहरी के दस्तरखानों पर वो पकवान नज़र आ रहे हैं जिनके किस्से बुज़ुर्ग नई नस्लों को सुनाते रहते हैं। रिपोर्ट में बताया गया कि इफ्तार दस्तरखानों पर बुज़ुर्गों की पसंदीदा तरीन रोटी, अलखुब्ज़ा, शोरबा, लस्सी, असली घी और कहवा होता है। सऊदी अरब जायदाद की गैर मुल्की मलकियत के निज़ाम को हतमी शक्ल दे रहा है। सऊदी अरब की जनरल रियल एस्टेट अथॉरिटी के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर अब्दुल्ला अल हमाद ने कहा, सऊदी अरब में रियल एस्टेट की गैर मुल्की मलकियत के लिए एक नया निज़ाम बनाया जा रहा है और ये तकमील के आखिरी मराहिल में है। सऊदी रोज़नामा औकात के मुताबिक सऊदी अरब में जो जायदाद की गैर मुल्की की मलकियत है उसके बारे में उन्होंने ये तबसरा रोटाना खलीजिया चैनल पर एक इंटरव्यू में किया। उन्होंने इशारा दिया है कि गैर मुल्की जो हैं वो सऊदी अरब में मुबैना तौर पर जो रहायशी और ज़रई समेत हर किस्म की जायदाद जो हैं वो ख़रीद सकेंगे। उनका कहना है कि ये निज़ाम इस्लाम जो है वो 2 मुक़द्दस शहरों मक्का मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा में भी गैर मुल्कियों को प्रॉपर्टी खरीदने की इजाज़त देगा। अगरचे ये वाज़ेह नहीं है कि ये कानून कब से नाफिज़ुल अमल होगा, लेकिन उन्होंने कहा कि इसका जल्द इतलाक़ होगा। जायदाद की जो गैर मुल्की मलकियत है उसके मुमकिना मनफी असरात का जिक्र करते हुए उन्होंने कहा कि निज़ाम की तैयारी में तमाम चीज़ों को सामने रखा गया है। एमिरेट्स एयरलाइन का 8 नए रूट्स पर डबल डेकर तैयारों की परवाज़ का ऐलान। दुबई से ताल्लुक़ रखने वाली दुनिया की मरूफ एयरलाइन एमिरेट्स ने ऐलान किया है कि 8 नए रूट्स पर डबल डेकर तैयारों की परवाज़ का ऐलान कर दिया। खलीजी अखबार के मुताबिक एमिरेट्स एयरलाइन अप्रैल 2023 के आगाज़ से अगले अगस्त तक मौसम गर्मा की परवाज़ों के शेड्यूल में अपने बड़े डबल डेकर एयरबस A380 तैयारे को दुनिया के 6 बरे-आज़मों में अपने आलमी नेटवर्क के अंदर मज़ीद मकामात पर चलाने का इरादा रखता है। कंपनी की तरफ से जारी करदा आदाद-ओ-शुमार से पता चलता है कि यह बड़ा तैयारा 8 इजाफी मकामात पर काम करेगा, जिनमें कासाब्लांका, बाली, बीजिंग, शंघाई, नास, बर्मिंघम, कुआलालंपुर और ताइपे शामिल हैं। रमज़ान में खाने के ज़ियाद से कैसे बचा जा सकता है, सऊदी अथॉरिटी की तजवीज़।
ماہ مقدس رمضان کے دوران میں کھانے کے ضیاع کو روکنے کے لیے سعودی عرب کی جنرل فوڈ سیکیورٹی اتھارٹی نے کئی تجاویز دی ہیں۔ ان سے روزہ داروں کو زیادہ پائیدار کھانے اور افطاری کی تیاری میں مدد مل سکتی ہے۔ یہ تجاویز GFCA کے خوراک کے ضیاع اور فضلے کو کم کرنے کے لیے جو قومی پروگرام ہے اس کا حصہ ہیں۔ اتھارٹی نے انہیں سوشل میڈیا پر اس ضمن میں گزشتہ ہفتے برپا کردہ مہم کے حصے کے طور پر جاری کیا ہے۔ اس مہم کا مقصد غذائی تحفظ کے بارے میں شہریوں میں شعور اجاگر کرنا، خوراک کے ضیاع کی روک تھام کرنا ہے اور لوگوں کو اچھی اور صحت مند خوراک لینے کی طرف راغب کرنا ہے۔ طویل انتظار کے بعد سعودی عرب نے الیکٹرانک قرآن پاک جاری کر دیا۔ ای مصحف سعودی عرب کی جانب سے ایک طویل انتظار کے بعد جاری کر دیا گیا۔ سعودی عرب کی طرف سے جاری کردہ الیکٹرانک مصحف ای مصحف قرآن کریم تیار کیا گیا ہے۔ سعودی عرب نے قرآن پاک کو بڑی محنت سے تیار کروایا ہے۔ پورا قرآن پاک تفسیر کے ساتھ دستیاب ہے اور اسے ایک ٹچ سکرین کے ذریعے حاصل کیا جا سکتا ہے۔ بائیں سے دائیں سکرین کو چھونے سے صفحات پلٹ جاتے ہیں اور اس کے علاوہ آواز، تلاوت، ترجمہ اور تشریح بھی شامل ہے۔ اس کو quran.ksu.edu.sa پر وہ دیکھا جا سکتا ہے۔ یاد رہے کہ اس سے پہلے سعودی عرب کی ایک تحقیقی ٹیم نے نابینا افراد کے لیے بھی قرآن پاک کا ایک الیکٹرانک نسخہ ہے وہ تیار کیا تھا۔ سعودی عرب کی توکلنا اپلیکیشن سے قبلہ کی درست سمت وہ معلوم کیجیے۔ سعودی عرب کی ڈیٹا اور مصنوعی اتھارٹی ذہانت کی صدایا کی تیار کردہ توکلنا سروس اپلیکیشن نے قبلہ کی سمت وہ اس کی خصوصیت سے فائدہ اٹھانے کا طریقہ کار متعارف کرایا ہے۔ اس فیچر سے فائدہ اٹھانے والوں کو کسی بھی وقت اور کسی بھی جگہ قبلے کی صحیح سمت وہ جاننے میں مدد ملے گی۔ استفادہ کنندگان کو اپلیکیشن میں سروسز آپشن پہ جانا ہوگا، پھر مذہبی خدمات کی انتخاب کریں، اس کے بعد قبلہ کے آئیکن کو پریس کر دیں۔ ایپلیکیشن میں ایک کمپاس اور اس کے ساتھ ایک تیر دکھایا جائے گا جو قبلہ کی طرف سمت دکھائے گا۔ واضح رہے کہ توکلنا سروسز ایپلیکیشن میں شامل مذہبی خدمات میں نماز کے اوقات سمیت کئی خصوصیات موجود ہیں۔ سعودی گرین انیشیٹو کے 2 سال خواب کیسے حقیقت میں بدلا؟ سعودی عرب کے جزیرہ نما جغرافیائی حدود جو عربہ ہے اس کے بارے میں جب کوئی سوچتا ہے تو یہاں ربع الخلی کے بڑے ریگستان کی موجودگی کے باعث اس کے ذہن میں تا حد نظر ریت کے ٹیلے نظر آتے ہیں۔ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کی جانب سے 2 سال پہلے ماحولیاتی تحفظ توانائی کی منتقلی کے لیے گرین انیشیٹو پروگرام شروع کیا گیا، اور جب سعودی گرین انیشیٹو پروگرام کے 2 سال مکمل ہونے پر جائزہ لیا جائے تو یہ پروگرام کئی سنگ میل وہ عبور کر چکا ہے۔ 10 بلین درخت لگانے کی طرف اپنا جو ان کا ٹارگٹ ہے رواں دواں ہے، اب تک 18 ملین درخت لگائے جا چکے ہیں۔ گرین انیشیٹو پروگرام کا مقصد 40 ملین ہیکٹر اراضی کو سرسبز بنانا ہے، جس میں سے 60,000 ہیکٹر رقبے پر کام مکمل کر دیا گیا۔ اس کے علاوہ سعودی عرب بھر میں 60 مقامات کو درختوں کی نشوونما کے لیے مخصوص کیا گیا ہے۔ ریاض میں گودام پر چھاپا، 5 ٹن ایکسپائرڈ غذائی اشیاء ضبط کر لی گئی۔ سعودی فوڈ اینڈ ڈرگ اتھارٹی نے ریاض میں گودام پر چھاپا مار کر 5 ٹن ایکسپائرڈ اشیاء ضبط کی ہیں۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق اتھارٹی نے گودام پر چھاپا میونسپلٹی اور متعدد حکومتی اداروں کے تعاون سے کیا۔ اتھارٹی نے کہا گودام میں غیر معیاری ماحول میں مرغی کے زائد المیعاد پیکٹ رکھے ہوئے تھے۔ گودام میں کام کرنے والا عملہ مرغی کے پیکٹ سے تاریخ انتہا تبدیل کر کے نئی تاریخ کے سٹیکر لگاتا تھا۔ اس کے علاوہ گودام میں کام کرنے والے کارکنوں کے پاس صحت کارڈ اور سرکاری ڈاکومنٹ بھی نہیں تھے۔ گودام سے ملنے والی تمام اشیاء کو موقع پر ہی طرف کر دیا گیا۔ اتھارٹی نے کہا گودام میں کام کرنے والے کارکنوں کو قانون نافذ کرنے والے اداروں کے حوالے کر دیا گیا، جبکہ مالک کو طلب کر لیا گیا ہے۔ پاکستان ایئر لائن کی ایک نئی ایئر لائن ایئر سیال کی پہلی فلائٹ سعودی عرب روانہ ہوگی۔ پاکستان ایئر لائنز ایئر سیال نے غیر ملکی فلائٹس کا آغاز کر دیا۔ اس کی پہلی پرواز بدھ کو 160 مسافروں کے ساتھ جدہ پہنچی۔ ٹویٹر پر ایئر سیال نے صارفین کو مطلع کیا ہے کہ ہماری پہلی غیر ملکی فلائٹ PF716 لاہور کے علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے جدہ کے لیے روانہ ہوئی۔ خیال رہے کہ 22 مارچ کو ایئر سیال نے اعلان کیا تھا کہ ان کی پہلی غیر ملکی پرواز 29 مارچ کو سعودی عرب کے لیے روانہ ہوگی۔ ایئر سیال نے مختلف وہ پرائیویٹ بینکوں کے کارڈز پر ٹکٹ خریدنے والوں کے لیے بھی ڈسکاؤنٹ کا اعلان کر رکھا ہے۔ ایئر سیال کی جانب سے کچھ دنوں پہلے ایک ٹویٹ میں کہا گیا تھا کہ ایئر لائنز میں سفر کرنے والے لوگوں کو الائٹ بینک، حبیب میٹرو بینک، حبیب بینک لمیٹڈ، MCB اور بینک آف پنجاب کے کارڈ پر 10% ڈسکاؤنٹ دیا جائے گا۔ پاکستان کے شہر سیالکوٹ سے شروع کی گئی ایئر سیال ملک کی تیسری پرائیویٹ ایئر لائن ہے۔ دسمبر 2020 میں شروع کی گئی ایئر لائن سیالکوٹ چیمبر آف کامرس کی ملکیت ہے۔ سعودی عرب میں اسکولوں اور جامعات کے طلباء کے لیے سیاحتی تعلیم کے پروگرام کا آغاز۔
سعودی عرب کی وزارت ٹورزم نے ٹورزم کی تعلیم دینے کا ایک منفرد جو ہے وہ قدم اٹھایا ہے، جس کے تحت اسکول اور یونیورسٹی کے طلباء کے لیے سیاحتی شعبے میں معیاری تعلیمی پروگرام منعقد کیے جائیں گے۔ وزارت سیاحت نے ایک بیان میں بتایا کہ اس اقدام کا مقصد بڑے قومی اور بین الاقوامی تعلیمی اداروں کے ساتھ شراکت داری کرنا ہے۔ یونیورسٹی کے طلباء کے لیے لیبر مارکیٹ کے لیے درکار اہم مضامین میں داخلہ لینے کے لیے مطالعے کے مواقع اوپن کرنے، طلباء میں بیداری پیدا کرنے اور سیاحت کی تعلیم کے راستوں کی طرف ان کے مستقبل کو جو سفر ہے اس کو تیار کرنے کی ایک کوشش ہے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا جو ہے شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔